बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, दुनिया न्यूज़ पर आप देख रहे हैं प्रोग्राम नुक्ता नज़र। मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद अजमल जामी। मेरे साथ तशरीफ़ रखते हैं मुजीबुर रहमान शामी साहब। सबसे पहले आप देखेंगे आज के मौज़ूआत। जनरल रिटायर राहील शरीफ फिर से खबरों में। रिटायर जर्नैल को 868 केनाल जमीन अलॉट। मामूल की अलॉटमेंट ज़ेरे बहस क्यों और कैसे आई? सवाल ये भी है कि प्लॉट्स, पेंशन और घर के अलावा ज़राई अराजी की अलॉटमेंट की पॉलिसी जारी रहनी चाहिए। लंदन फ्लैट्स की बेनिफिशियल मालिक नहीं हूँ, झूठा इल्जाम आयद किया गया। हुसैन नवाज फ्लैट्स के तनहा मालिक हैं। मरियम नवाज का जवाब, वजीर आजम समेत किसी को भी बुलाना पड़ा तो जरूर बुलाएंगे, फैसला सबको सुनकर करेंगे। पनामा केस की समाअत के दौरान जजेस के रिमार्क्स। मुल्तान में मेट्रो बस सर्विस का इफ्तिताह। नया पाकिस्तान देखना है तो मुल्तान देख लें। वजीर आजम फैसलाबाद, सरगोधा और बहावलपुर में मेट्रो बस का ऐलान भी कर दिया। शहबाज शरीफ का जावेद हाशमी को इफ्तिताही तकरीब में देखकर इजहार मुसर्रत। क्या जावेद हाशमी नून लीग में वापसी की तैयारी कर रहे हैं? विफाकी हुकूमत का फाटा को खैबर पख्तूनख्वा में जम करने का फैसला। विफाकी काबीना की मंजूरी के बाद बिल पार्लियामेंट में पेश किया जाएगा। क्या कबायली अमायदीन को एतमाद में लिया गया? मेयर कराची की जान को खतरा। महकमा दाखिला सिंध का इंतबाह। वसीम अख्तर को किस से खतरा है? क्या बराह रास्त धमकी दी जा रही है? तो सबसे पहले शाम साहब हम बात करेंगे, पाकिस्तान के दिफाई निज़ाम ने एक और संगे मील आज तय किया है। पहले अबाबील मिसाइल का कामयाब तजुर्बा किया। 2200 किलोमीटर तक इसकी रेंज है और एक वक्त में कई निशाने, कई हदाफ को निशाना बना सकता है। मल्टीपल वॉर हेड्स भी ले जा सकता है। दुश्मन का रडार और डिफेंस शील्ड सिस्टम उसे भी तबाह कर सकता है। तो मुबारक हो आपको। हमें जी, पूरे मुल्क को, पूरी कौम को, पाक फौज को बिलखुसूस। इसका नाम है अबाबील। अबाबील, हाँ जी। हाँ, तो अबाबील आपको पता है ना कि हाँ, कंकरियाँ लेके आई थी और उसने एक बड़े लश्कर को तबाह कर दिया था, हाथियों के लश्कर को। कुरान करीम ने उसकी तफसील बताई है सूरह फील में। तो अबाबील जो है, उसके कंकर जो है, वो तो फिर दुश्मन को नेस्तो नाबूद कर देते हैं, उसको भूसा बना देते हैं। बिल्कुल ठीक है। अब ये है कि दूसरा, आज हमने जनरल रिटायर राहील शरीफ साहब, चूंकि एक बार फिर से खबरों में उनको जो ज़राई अराजी अलॉट हुई है, वो सोशल मीडिया पे बहुत गर्दिश कर रही थी, फिर खबरें भी शायद इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पे भी आई, जी जी, फिर प्रिंट मीडिया तक पहुंची। कई दिनों से ये खबरें गर्दिश कर रही हैं और ये कहा गया है कि उनको कितनी 800 और 68 केनाल, यानी ये 90 एकड़ बनती है। 868 केनाल है, ये 90 एकड़ है। क्योंकि अब असल बात यह है कि जो ज़राई अराजी है ना, उसका हिसाब केनालों पे नहीं होता। लाहौर में और पंजाब में और सिंध में भी वो एकड़ में होता है, एकड़ों में होता है। और खैबर पख्तूनख्वा में, मुरब्बों में हो जाता है। खैबर पख्तूनख्वा में केनालों में होता है। और हमारा ये जो बारानी इलाका है, यानी जो शमाली पंजाब, पोटोहार के आसपास, पोटोहार, वहां भी कनालों में होता है। जमीनें छोटी छोटी रह गई। तो ये जो जमीन है, ये 90 एकड़ है और कुछ 3.5 मुरब्बों से कुछ जायद, 25 एकड़ का एक मुरब्बा होता है। और ये तो 75 में 3 हो गए और फिर ऊपर आगे थोड़ा सा 3.5 से ऊपर। अच्छा, अब ये कहते ये हैं कि 50 एकड़ तो इनको मिली है 4 स्टार जनरल के तौर पर। बिल्कुल, यानी जब कोई शख्स फुल जनरल बनता है तो उसको 50 एकड़ जमीन मिलती है और 40 एकड़ मिली है चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ के तौर पर। तो 90 एकड़, और ये इनको अभी ये ओहदे पर बरकरार थे तो उस वक्त ही अलॉट हो गई थी। हाँ, 2014 में एक बॉर्डर एरिया कमेटी बनी हुई है। उसमें एक फौजी अफसर उसका सरबराह होता है, उसका एक सिविल अफसर होता है और मुकामी तहसीलदार उसको असिस्ट करते हैं।
وہ یہ زمینوں کا فیصلہ کرتا یعنی ہے، وہ لائن سے 5 کلومیٹر اندر ہوتی اور ہے زمین. ایڈجوٹنٹ جنرل جو ہے GHQ اس کی میں جو نگرانی میں جی ایچ کیو سے زمینیں الاٹ ہو جاتی ہیں. بالکل. اور یہ جو آپ پہلے تو یہ زمینیں جو ہیں یہ بارڈر کے ساتھ ساتھ سرحد کے ساتھ ساتھ دی جاتی تھی تاکہ وہاں فوجی جو ہے وہ آباد ہوں اور وہ ذرا ایک یعنی دفاعی طور پر بھی وہ مضبوط سیکیورٹی لائن بن جاتی سیکورٹی ہے. لائن بھی ایک بن جاتی تھی. پھر اب یہ ہے کہ زمینیں مختلف جگہوں پہ دی جانے لگیں اور انگریزوں کے وقت سے یہ پالیسی چلی آ رہی. تو انگریز جو آپ کو پتہ نا کہ جو نہریں ہیں جو ہمارا نہری نظام ہے یہ انگریزوں نے بنایا. بالکل. اور جب نہری نظام بنایا اور نہریں بنی تو پھر زمینیں جو ہیں آباد ہونی شروع ہوئیں نہروں کی وجہ سے. نہروں کی وجہ سے. بالکل ٹھیک ہے. یہ کوئی 19ویں صدی کے آخر کا معاملہ ہے. تو اس کے بعد پھر وہ زمینیں الاٹ ہونی شروع ہوئیں. پھر فوجی خدمات کے عوض بھی زمینیں ملی تب تو مربع ملتے تھے نا. اور مربع ملنے شروع ہوئے. اور جو بھرتی کیونکہ انکریج کرنے کے لیے جو بھرتی کراتے تھے ان کو بھی زمین ملتی تھی. پھر گھوڑا پال سکیم اور طرح طرح کی سکیمیں اور بھیڑ پال سکیم اس کے تحت زمینیں ملنے لگیں. تو زمینوں کی وافر تعداد میں تھی زمینیں اور وہ الاٹ ہوتی تھی. تو اس وقت سے یہ پالیسی جو ہے یہ جاری ہے. اسی پہ ہم نے سوال بھی رکھا ہے نا. تو اب یہ جو اب ہوا یہ کہ پاکستان بننے کے بعد یہ پالیسی جاری رہی مگر سرحدوں سے اٹھ کے یہ جتنے بیراج بنے ہیں ان سندھ کے اندر بھی اور پنجاب کے اندر بھی وہاں بھی فوجی افسروں کو زمینیں دی گئیں. اور پھر آپ دیکھیے ہاؤسنگ سوسائٹیز شروع ہوئیں. پھر وہ پلاٹ ملنے لگے. پھر فوج نے پالیسی بنائی کہ پھر یعنی افسروں کو مکان ملنے لگے. اب شاید کچھ جوانوں کے لیے بھی کچھ شروع کیا ہے. تو اب اس میں وہ ہر فوجی افسر جو ہے اپنی تنخواہ میں سے کوئی حصہ کٹاتا ہے اور اس کو ایک ریزرو پرائس پر مکان مل جاتا ہے. جب ریٹائر ہوتا ہے تقریباً ہر فوجی افسر کو مکان مل جاتا ہے چھوٹا یا بڑا. ٹھیک ہے. تو اب سوال پیدا ہوا کہ اب یہ جو جنرل ہمارے بنتے ہیں جب چیف آف آرمی اسٹاف بنتے ہیں تو پھر ایک سے زیادہ پلاٹوں کا استحقاق ہو جاتا ہے. پھر گھر بھی ملتا ہے. پھر گھر بھی جب ریٹائر ہوتے ہیں ملتا ہے. پینشن بھی ساتھ جاری رہتی ہے. پینشن بھی جاری رہتی ہے. اور پھر یہ اراضی بھی. اور پھر زرعی اراضی بھی. زرعی اراضی جو ہے بالکل یہ اسی پہ بات کرنی تھی اور ہم نے دعوت دی آج میجر جنرل ریٹائر جناب اعجاز اوان صاحب کو اس معاملے پہ گفتگو کرنے. پہلے تو ایک بات سن لیجئے کہ جو جنرل راحیل شریف ہیں جو ان کو زمین ملی ہے اس میں کوئی یعنی ایک پالیسی کے طور پر تو کوئی نیا پن نہیں. آج ہم نے تصدیق کی اس کی ذرا یہی کہتے ہیں کہ بالکل معمول کے مطابق قاعدے کے مطابق ملی ہے. جو سربراہ ہیں اور 4 سٹار جنرل ہیں اس کو اسی طریقے سے زرعی زمین ملتی ہے. اور ایک اور اعتراض ہم سب یہ کیا گیا کہ نہیں جی وہ ابھی سروس میں تھے 2014 میں جب الاٹ کر دی گئی اس بارے میں بھی اس کی ذرا یہ کہتے ہیں کہ یہ تو کئی ایک آرمی چیف ایسے جن کے شیڈیول کے دوران انہیں. لیکن اصل سوال ایک اس سے جڑا ہوا یہ بھی ہے کہ کیا یہ پالیسی جاری رہنی چاہیے. پالیسی کے خلاف تو کوئی چیز نہیں ہے. یہ اعجاز صاحب سے پہ بات کر رہے ہیں. جنرل اعجاز جی السلام علیکم جنرل صاحب. جی وعلیکم السلام. اعجاز صاحب ذرا یہ بتائیے ہمیں کہ یہ جو زمینوں کی پینٹ ہے یہ ایگریکلچر زمینیں ہیں اور اس کے ساتھ آپ کو پلاٹ بھی ملتے ہیں یعنی آپ تو میجر جنرل کے طور پر ریٹائر ہوئے تو یہ کیا اسی طریقے سے آپ سمجھتے ہیں پالیسی جاری رہنی چاہیے؟ یہ تو دیکھیں یہ تو نہ آپ کا پریویو ہے نہ میرا پریویو ہے کہ کہنا کہ یہ پالیسی جاری. یہ تو چونکہ بارڈر الاٹمنٹ کمیٹیز بنی اسی گورنمنٹ کے قانون میں بنی اور اب 1973 کا جو کانسٹیٹیوشن ہے اس میں شک 268 آرٹیکل 268 کے تحت یہ الاٹ ہوتی ہیں اور یہ بارڈر الاٹمنٹ کمیٹیز کو بھی یہی شک گورن کرتی ہے آئین کی. اگر آئین میں امینڈمنٹ کر دی جائے اور سمجھا جائے کہ یہ ضروری نہیں ہے تو آئین میں امینڈمنٹ کر کے ان کو بند کیا جا سکتا ہے. یعنی یہ جو آپ کو بھی جب آپ ریٹائر ہوئے تو بارڈر پر زمین ملی؟ جی ہر ایک کو ملتی ہے. اور یہ جو بارڈر کا برا محسوس نہ کریں تو آپ کو کتنی ملی ویسے؟ مجھے 35 ایکڑ ملی. کہاں؟ بات مجھے بہاولپور میں. اچھا آپ یہ بتائیں کہ آگے بارڈر آگے ایریا 2 طرح کی لینڈز ہیں. بات سن لیں 2 طرح کی لینڈز ہیں جو الاٹ ہوتی ہیں. ایک ہے بارڈر الاٹمنٹ کمیٹی کی لینڈ جو انٹرنیشنل بارڈر سے 8 کلومیٹر کے اندر ہوتی ہے. ٹھیک ہے. ایک وہ لینڈز ہیں اور ایک وہ لینڈز ہیں جو غیر آباد زمینیں ہیں جو صوبائی حکومت آرم فورسز کے حوالے کرتی ہے. تو جس میں آرمی ایئر فورس اور نیوی سپاہی سے لے کے جنرل تک سب کو ملتی ہیں. اس کا ایک کرائٹیریا ناٹ سب کو 100% نہیں ایک کرائٹیرین ہے جس کے تحت ملتی ہیں. اس میں وار وونڈڈ ہیں گیلنٹری ایوارڈ ہیں ڈسیبلڈ ہیں شہداء ہیں اور کلین کنڈکٹ آف سروس پہ
یہ کرائیٹیرین بنا کے سپاہی سے لے کے جنرل تک سب کو ملتی ہیں اور تینوں سروسز کو ملتی ہیں. اچھا اب ایک میں نے آپ کو بتایا کہ 8 کلومیٹر کا ایریا ہے جو انٹرنیشنل بارڈر کے اندر سیالکوٹ سے لے کے بہاولپور تک ہے. دوسری کیٹیگری ہے جو سندھ گورنمنٹ بھی اس میں زمین دیتی ہے اور گورنمنٹ آف پنجاب بھی دیتی ہے, وہ غیر آباد زمینیں ہیں جنہیں آباد کیا جاتا ہے الاٹمنٹ کے بعد, اور وہ ہمارا ویلفیئر ڈائریکٹریٹ ہے جو ان زمین کو صوبائی حکومتوں سے لے لیتا ہے اس زمین کو اور پھر اس کو آباد اور سیمی آباد کر کے تو وہ انہی کیٹیگریز کے تحت سپاہی سے لے کے جنرل تک سب کو الاٹ کر دیتا ہے. جنرل صاحب یہ بتائیے کہ یہ زمینیں پھر موروثی ہوتی ہیں یا ایک خاص مدت کے لیے دی جاتی ہیں, 15 سال کے لیے, 20 سال کے لیے؟ نہیں, یہ موروثی ہوتی ہیں اور وہ جب آپ کو الاٹ ہو جاتی ہے تو یہ الاٹمنٹ کر دی گئی تو پھر اس فیملی کی یا اس انڈیویجول کی اپنی پراپرٹی ہو گئی. لیکن اس میں ایک کلاز ہے اور وہ کلاز یہ ہے کہ جو 8 کلومیٹر بارڈر کے اندر آتی ہیں, جس طرح ابھی یہ جنرل راحیل شریف کی زمین کا آپ ذکر کر رہے تھے, یا کچھ اور جنرلز کو اور سپاہیز کو, جے سی اوز کو, شہداء کو ملی ہوئی ہیں, ان 8 کلومیٹر کے اندر نہ یہ زمین کمرشل پرپزز کے لیے یوز ہو سکتی ہے, نہ ڈی جی ہاؤسنگ کو دی جا سکتی ہے, نہ ڈی ایچ ایز کو دی جا سکتی ہے, نہ ذاتی ہاؤسنگ سکیم ڈیولپ کر کے اس زمین کو استعمال کیا جا سکتا ہے, نہ اس میں کوئی تعمیر کی جا سکتی ہے. یہ صرف ایگریکلچر پرپز کے لیے ہی ہے اور صرف اسی ایک مقصد کے لیے استعمال ہوگی. تو جنرل صاحب یہ بتائیے کہ ابھی بھی بارڈر کے ساتھ ساتھ زمینیں خالی پڑی ہیں یا ساری الاٹ کر دی گئی ہیں؟ نہیں, بارڈر کے ساتھ ساتھ خالی زمینیں نہ صرف یہ ہیں جو آرمی کے پاس ہیں, اس میں ریلوے کی ہے, اوقاف کی ہے, محکمہ نہر کی ہے, محکمہ جنگلات کی ہے, اور 5ویں اونر ہوتے ہیں وہ جو موروثی طور پر ان گاؤں کے رہائشی ہیں اور ان کی اپنی موروثی زمین ہے. اس موروثی زمین پہ کسی کا کوئی عمل دخل نہیں ہے, اس کے وہ جو اونرز ہیں وہی اس کے وارث ہوتے ہیں, لیکن وہ بھی اس ایریا میں تعمیر یا کمرشل ایکٹیویٹی نہیں کر سکتے بارڈر کے ساتھ. جب جنگ لگتی ہے تو یہ ایریا پھر دفاعی ضروریات کے تحت یوز کیے جاتے ہیں. آپ یہ بتائیے کہ جب چیف آف آرمی اسٹاف ریٹائر ہوتے ہیں تو ان کو کتنے پلاٹ ڈیفنس سوسائٹیز میں ملتے ہیں؟ چیف آف آرمی اسٹاف کا پریویلیج باقی جنرل سے زیادہ نہیں ہوتا. یہ 3 پلاٹ ہوتے ہیں مختلف سٹیجز پہ جو یوز ہوتے ہیں, اور پھر ایک گھر ہوتا ہے جو ہر رینک کا, جیسے ابھی آپ اپنے ابتدائیے میں بات کر رہے تھے کہ کیپٹن سے لے کے جنرل تک اس کے سائزز ویری کرتے ہیں, بیڈ رومز ویری کرتے ہیں, اور لوکیشن کا چوائس آفسر خود دیتے ہیں. جس علاقے کے رہائشی ہوں وہ اس ایریا کو آپٹ کر لیتے ہیں. تو آپ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ پالیسی جو ہے, اتنی زمین اور اتنے وسائل ہمارے پاس ہوں گے کہ یہ پالیسی دیر تک جاری رکھ سکے مستقبل میں؟ دیکھیں یہ بات, اس کو بتدریج کم کیا جا رہا ہے. جیسے پہلے آپ بات کر رہے تھے, ایک زمانہ تھا جب سپاہیز کو اور جے سی اوز کو 2 مربع جسے 100 ایکڑ کہتے ہیں, 100 ایکڑ زمین بھی الاٹ کی گئی ہے سپاہیز کو اور حوالداروں کو اور جے سی اوز کو. لیکن اس کو بتدریج کم کرتے کرتے آج جنرل کو بھی صرف 35 ایکڑ یا 1.5 مربع ملتی ہے, اور یہ اگر کم ہوتی گئی تو یہ ایک سٹیج پہ بتدریج کم ہوتے ہوتے ختم بھی کر دی جائے گی. جب ہم یہ کہتے ہیں, اچھا یہ جو زمین جنرل راحیل شریف کو الاٹ ہوئی, اب یہ ایگریکلچر کے لیے استعمال ہوگی؟ یہ صرف ایگریکلچر کے لیے. اس کا مطلب یہ ہوا, اور یہ جو پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے کہ 1.5 ارب کی زمین ہے, یہ غلط ہے اور میلیشس اس لیے ہے کہ یہ بددلی پھیلانے کے لیے, اور ایک اس کمانڈر کو جس نے انتہائی باعزت طریقے سے اپنی ڈیوٹی کی ہے ان کو میلائن کرنے کے لیے اور ان کے بارے میں فورسز کے دلوں میں شکوک و شبہات پیدا کرنے کے لیے یہ کیا گیا ہے. ورنہ نہ انہیں قانون سے بالا تر الاٹمنٹ ہوئی ہے, نہ پہلے چیف سے زیادہ الاٹمنٹ ہوئی ہے, نہ کسی اور قانون کو بائی پاس کر کے الاٹمنٹ ہوئی ہے. دیکھیں نا, جب یہ جو 1 کروڑ روپے کی کنال بنتی ہے, یہ تو اس وقت بنے گی جب آپ اس کو ریزیڈینشل ایریا میں بنا دیں گے یا کمرشل کریں گے, تب اس کی قیمت بڑھے گی. قانوناً ہو ہی نہیں سکتی کبھی بھی. ٹھیک ہے, نہ آج نہ 10 سال بعد. جنرل صاحب بہت شکریہ, آپ نے تفصیل کے ساتھ اس موقع پر اپنی رائے کا اظہار کیا, بہت شکریہ. سر ایک بریک لے لیتے ہیں, اب ہم بہت 1 منٹ سن لیں. جب قیمت جو ہے
कीमत तो लगाते हैं इसमें रेजिडेंशियल कनाल की, और इसको मल्टीप्लाई करते हो कि यहाँ पर बात है 1 अरब से बढ़ गई है कीमत। जब आप ज़राई मकासद के लिए इस्तेमाल होनी है, उसमें होनी खेती बाड़ी है, तो फिर आप उसकी कीमत उस तरह नहीं गा सकते। फिर तो ज़ाहिर बात है वो ज़राई कीमत ही आएगी। जैसे कि स्टील मिल है ना कराची में, जब उसको बेचने की बात होती है तो वहां जो मुख्तलिफ वेस्टेड इंटरेस्ट हैं वो उसकी जमीन की वो कीमत लगा देते हैं कमर्शियल। बिल्कुल, हालांकि वो कमर्शियल वैल्यू तो तब लगे जब मिल वहां से खत्म हो। बिल्कुल ठीक है। एक ब्रेक का वक्त यहाँ पर आन पहुंचा है। नाज़रीन, मिलते हैं आपसे इस ब्रेक के बाद, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन। बहुत अहम मामले पर बड़ी तफसीली हमने गुफ्तगू की, लेकिन शामी साहब सवाल फिर मेरा वहीं रहता है कि अगर ये सब मामूल के मुताबिक थे, जनरल साहब ने वाज़े कर दिया, आपने वाज़े कर दिया, तो फिर ये उछला क्यों इतना? ये ज़ेब दास्तां इसकी मुख्तलिफ वजूहात हैं। जनरल राहील शरीफ पर एक तो उन लोगों को गुस्सा है जिनकी तवक्को पर पूरे नहीं उतरे, जो एक जमाने में उनके गुण गाते नहीं थकते, जो कहते थे कि वो टेक ओवर करें। अच्छा, ठीक है ना। और दूसरा उन लोगों को गुस्सा है जिनको उनसे शिकायत रही। अच्छा, दोनों एक पेज पे आ गए। दोनों एक पेज पे आ गए। कैसा अजीब इत्तेफाक है वैसे। लेकिन असल मैं एक बात अर्ज करना चाहता हूँ। मैं ये अर्ज करना चाहता हूँ कि ये जो जमीन अलाट होती है सरहद पर, ये मौरूसी नहीं होनी चाहिए। आप कह रहे हैं कुछ टर्म के लिए फिक्स नहीं, ये इसको 15 साल के लिए, 20 साल के लिए देना चाहिए। ठीक है, इससे ज्यादा नहीं। चलिए, बच्चे जो हैं, शहीदों को भी और जवानों को भी, जख्मियों को भी, और जो फौजी अफसर हैं उनको भी अगर आप देना चाहते हैं तो इसको मौरूसियत से निकालें। और फिर क्योंकि अगले ये जनरेशंस की है ना, यानी नस्लें, आने वाली नस्लें जो हैं उन्होंने भी इससे फायदा उठाना है ना। बिल्कुल ठीक है। अच्छा, सरहदें जो हैं सिर्फ उसी पे तो आपने बैठ नहीं जाना चंद कबीलों ने। और दूसरी बात यह है कि ये जो तरीका है कि आप 2-2, 3-3 दे रहे हैं, प्लॉट दे रहे हैं, फिर मकान बना के दे रहे हैं। आपने अगर जो पॉलिसी बनाई, आखिर ये वसाइल ठीक है, फौज अपने जराए से इनको देती है, लेकिन ये कौमी वसाइल है बहरहाल। ये ना फौज का जो भी फौज के पास है वो भी तो कौम का है ना। बिल्कुल ठीक। तो आप दूसरी बात यह है कि आपने मकान दे दिया, कोई प्लाट उस शख्स को अलाट नहीं होना चाहिए जिसको मकान मिलना है। जब मकान मिल गया तो फिर प्लॉट की क्या जरूरत क्या है? यहाँ पे तो ये ख्वाहिश, आखिर कोई ख्वाहिशात अपनी कलील करें, कोई यानी आप आम आदमी की जिंदगी, आम आदमी क्या बड़ी प्रिविलेज लाइफ है माशाल्लाह, आपकी पेंशन है, आपके वसाइल हैं, उनके अंदर भी रहना तो मैं फिर उम्मीद करूं कि आपके इस मशवरे को, आपके सजेशन पर गौर किया जाएगा कहीं। देखिए, कोई तो और करेगा। चलें, ठीक, आज नहीं करेगा तो कल करेगा। चलें, अब आगे बढ़ते हैं सर, और पनामा केस का भी जिक्र कर लेते हैं। जमात इस्लामी के वकला के दलाइल बिल आखिर इख्तिताम पजीर हो गए। आज शाहिद हामिद साहब के दलाइल थे। रब्बिल आलमीन जी, और मोहतरम मरीम नवाज की जानिब से भी जो जवाब है वो जमा करवाया गया। उस बारे में भी कन्फ्यूजन थी, लेकिन क्लियर हो गई। इमरान वसीम आज वहाँ मौजूद थे, उनसे पूछ लेते हैं कि आज क्या हुआ। सबसे पहले उनसे बात करें। अस्सलाम वालेकुम इमरान वसीम, बताइएगा कि आज जमात इस्लामी ने कैसे इख्तिताम किया अपने दलाइल को, और फिर शाहिद हामिद साहब के जो दलाइल थे उनके बुनियादी नुक्ते क्या हैं? वालेकुम अस्सलाम जी। बिल्कुल, जमात इस्लामी ने जो वज़ीर आज़म की नाअहली के हवाले से दरख्वास्त डाली थी, उसके हवाले से उनके जो वकला हैं उनके दलाइल मुकम्मल हो गए हैं। मरियम नवाज़ के जो वकील हैं शाहिद हामिद, उन्होंने अपने दलाइल का आगाज़ कर दिया है। जबकि पनामा लीक्स की मजमूई तौर पर तहकीकात के हवाले से जो एडवोकेट तारिक असद की दरख्वास्त थी या फिर जमात इस्लामी की अलग से एक दरख्वास्त थी, उन्हें इस केस से अलग कर दिया गया है। अब सुप्रीम कोर्ट का 3 रुकनी बेंच उन 2 दरख्वास्तों को अलग से सुनेगा। जमात इस्लामी के वकील ने आज दलाइल जो दिए हैं उसमें फिर जो है वो ज़फ़र अली शाह केस का हवाला दिया है और ये कहा है कि इस मुकदमे में जो नवाज शरीफ पर जो करप्शन के इल्ज़ामात थे और जो लंदन फ्लैट्स की मलकियत थी वो सुप्रीम कोर्ट ने तस्लीम कर ली थी। और हुदैबिया पेपर मिल के हवाले से जब कर्जा हासिल किया गया तो लंदन के इन फ्लैट्स को जो है वो गिरवी रखा गया था, माफ़ कीजिएगा। जबकि अदालत का ये कहना था कि जमात इस्लामी के जो वकील हैं, लगता ये है कि उन्होंने खुद जो है वो ज़फ़र अली शाह केस का जो फैसला है वो मुकम्मल तौर पर नहीं पढ़ा, और जो हवाला दिया जा रहा है कि करप्शन के इल्ज़ामात साबित हो गए, वो जो थे वो हुकूमती वकील की सबमिशन थी, दलाइल थी अदालत के सामने, और हुकूमती वकील ने नवाज शरीफ पर जो है वो करप्शन के इल्ज़ामात लगाए थे। लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने जो है उन इल्ज़ामात के ऊपर कोई जो है वो फैसला नहीं दिया था, और रिकॉर्ड के ऊपर
ایسی کوئی دستاویز ہے تو سامنے لائی جائے جس سے یہ ثابت ہو کہ حدیبیہ پیپر مل کے لیے جو قرضہ لیا گیا تھا اس کے لیے لندن کے جو فلیٹس ہیں ان کو گروی رکھا گیا تھا۔ عدالت نے یہ بھی کہا کہ جماعت اسلامی کے جو وکیل ہیں وہ اپنے دلائل سے نہ صرف اپنے کیس کو خراب کر رہے ہیں بلکہ اپنا مذاق بھی بنا رہے ہیں۔ بہتر یہی ہے کہ وہ جو ظفر علی شاہ کی کتاب انہوں نے کھولی ہے وہ بند کر دیں۔ جبکہ جماعت اسلامی کے وکیل نے عدالت سے یہ بھی استدعا کی کہ لندن فلیٹس کی ملکیت پر وضاحت کے لیے پرائم منسٹر اور پاکستان کو عدالت میں طلب کیا جائے، جس پر عدالت نے یہ کہا کہ ابھی جو دوسری پارٹی ہے جو کہ اپنا دفاع کر رہی ہے اس کا موقف جو ہے وہ مکمل طور پر عدالت کے سامنے نہیں آیا، اور جب تک وہ موقف سامنے نہیں آتا عدالت کوئی فیصلہ نہیں کر سکتی۔ اگر ضرورت پڑتی ہے تو عدالت پرائم منسٹر کو بلائے گی، اگر ضرورت نہیں پڑی تو ان کو نہیں بلائے گی، اور ہو سکتا ہے کہ ضرورت پڑنے پر عدالت کسی اور شخص کو بھی جس کی ضرورت ہو عدالت کو اس کو جو ہے نا مقدمے میں بلا سکتی ہے۔ جبکہ جو مریم نواز کے وکیل تھے شاہد شاہد احمد صاحب، جی بالکل، شاہد حامد نے جو اپنے دلائل دیے ہیں اس میں انہوں نے کہا ہے کہ مریم نواز 1992 سے جو ہے وہ اپنے والد کی زیر کفالت نہیں ہے، وہ اپنے معاملات میں جو ہیں وہ بالکل آزاد ہیں، جبکہ اس حوالے سے ان کے والد کے اور ان کی جو دادی ہیں ان کے گوشوارے اور مریم نواز کے گوشوارے بھی جو عدالت کے ریکارڈ کے اوپر موجود ہے۔ مریم نواز پر براہ راست کوئی الزام نہیں ہے، تمام جو الزامات ہیں وہ ان کے والد کے اوپر لگائے گئے ہیں۔ الزامات میں صرف مریم نواز کا حوالہ دیا گیا ہے۔ عدالت کو یہ بھی دیکھنا ہوگا کہ مریم نواز جو کوئی عوامی عہدہ نہیں رکھتی، آرٹیکل 184(3) کے مقدمے میں کیا عدالت کسی پرائیویٹ شخص کے خلاف کیس سن سکتی ہے؟ اور کیپٹن صفدر جن کی نااہلی کا جو ریفرنس جو ہے وہ الیکشن کمیشن میں زیر التوا ہے کہ عدالت ایک آئینی مقدمے میں 184(3) کے مقدمے میں اس ریفرنس کو براہ راست یہاں پہ سن سکتی ہے۔ تو لیکن عدالت کی جانب سے یہ کہا گیا ہے کہ مریم نواز پر ایک الزام جو ہے وہ زیر کفالت کا بھی ہے، دوسرا الزام ہے وہ یہ ہے کہ جو ان کے خامند ہیں انہوں نے اپنے گوشواروں میں اپنی اہلیہ کے جو ہیں وہ اثاثے ظاہر نہیں کیے، جبکہ تیسرا الزام ٹرسٹ ڈیڈ کے حوالے سے بھی ہے کہ اس کی قانونی حیثیت کیا ہے۔ چل یہ بتائیے کہ آج ان کے بیان کا کیا قصہ ہوا؟ ہاں وہ کہا جا رہا ہے کہ وہ دستخط نہیں تھے، مسترد کر دیا گیا کہ جی دستخط نہیں ہے، وہ کیا کہانی ہے؟ جی بالکل، وہ ایک بیان جو ہے وہ تحریری شاہد حامد نے عدالت میں پیش کیا تھا، جس پر عدالت نے یہ کہا تھا کہ ان کے اوپر مریم نواز کے دستخط نہیں ہے تو ہم اس کو کیسے قبول کریں۔ تو شاہد حامد جو کہ نمائندگی کر رہے ہیں اپنے مریم نواز کی، ان کی جانب سے کہا گیا ہے کہ وہ اس تحریری جواب پہ خود دستخط کر دیتے ہیں کیونکہ وہ مجاز ہیں ان کے تحریری بیان کے اوپر دستخط کرنے کے، تو انہوں نے دستخط کر کے وہ تحریری بیان جو ہے وہ عدالت کو دے دیا اور عدالت نے اسے جو ہے نا اپنے پاس ریکارڈ کا حصہ بنا۔ بہت شکریہ عمران وسیم صاحب۔ اب یہ جو شاہد حامد صاحب کے جو دلائل ہیں کل بھی جاری رہیں گے۔ اب دو بنیادی نقطے ہیں مریم نواز شریف کے حوالے سے، ایک یہ کہ جب 2013 میں کیا وہ نواز شریف صاحب کے زیر کفالت تھیں، ایک بات، اور دوسری بات یہ کہ کیا وہ بینیفیشل اونر ہیں، اس کی انہوں نے خود تو تردید کی ہے۔ دیکھیں وہ ان کی 2000 ہے، ٹھیک ہے، لاکھ روپے کیے ان کے پیسے موجودہ حکومت نے ادا کیے آ کے۔ اب ان کا کہنا یہ ہے کہ وہ آئی پی پی کے جو مالکان ہیں انہوں نے چندہ دیا ہے مسلم لیگ نون کے الیکشن فنڈ، تو چندہ دینا تو اب یہ ایک تو خاص۔ دوسری بات وہ تو ان پر تو کوئی میرا خیال کوئی جھگڑا نہیں ہے، جو الیکشن کمیشن میں پارٹی کی فنڈنگ مقدمہ زیر سماعت ہے وہ پارٹی کی فنڈنگ پر ہے۔ بالکل، اس پہ بھی بڑے دو دلچسپ بیانات ہیں، ایک ہے نعیم الحق صاحب کا اور ایک ہے دانیال عزیز صاحب کا، اور پھر وہ ڈاکومنٹ بھی ہمارے پاس موجود ہے جس میں سردار رضا خان صاحب کے وہ جملے لکھے ہوئے ہیں۔ ایک بریک کے بعد ویلکم بیک ناظرین، موضوعات ہیں اور وقت کم ہے۔ شام صاحب نعیم الحق صاحب کو ذرا سن لیں، پھر میں ذرا بیان کرنا چاہوں گا کہ اصل معاملہ سمجھ کے آیا ہمیں۔ یہ لوگ گئے تھے الیکشن کمیشن اور انہوں نے کرائے کے ٹٹو کی جانب سے ایک درخواست داخل کی کہ عمران خان جو ہیں وہ ہتک عدالت کے مرتکب ہوئے ہیں۔ عدالت نے اس کا کوئی نوٹس نہیں لیا، عدالت کی جانب سے ابھی تک ہمیں نوٹس نہیں ملا ہے اس حوالے سے۔
तो कल इनकी जानिब से जो झूठ बोला गया, इनको शर्म आनी चाहिए। अल्लाह ताला से दुआ करें कि इनकी बसीरत जो बिल्कुल तारीख। अच्छा, इसमें सर दो फैक्चुअल गलतियां मेरी फवाद चौधरी साहब से बात हुई अभी। एक तो इन्होंने जो कहा कोई नोटिस नहीं लिया अदालत ने, बिल्कुल गलत बात है। अदालत ने अकबर एस बाबर साहब की दरख्वास्त पर ही नोटिस लिया है और इनको लिख के भेजा कि आप इस पर जवाब दें अपना कि आपने तौहीन अदालत के मर्तकब हुए हैं या नहीं हुए। अब वजाहत दें, 21 फरवरी के टाइम भी दिया, यानी अजहार वजू का नोटिस ये जारी क्या किया है, है, ये अप्रोप्रिएट टर्म है। लेकिन वो ये कह रहे हैं कि उनको नोटिस नहीं मिला। हाँ, वो तो ताबीर इसका कर रहे इम्कान हैं, मौजूद है ये नहीं, उनको अभी तक वो नोटिस नहीं मिला। अच्छा, ये ताबीर ये कर रहे हैं दानिल अजीज साहब और नईमुल हक साहब एक चीज में फंसे हुए कि शायद तौहीन अदालत हो चुकी और उसका नोटिस जारी किया गया नहीं, अभी अजहार वजू का ये तो हम बयान कर रहे हैं ना, आपने कर रहे हैं। किया है या हाँ, नहीं किया। हाँ, हम तो ये बयान करें ना आसान लफ्जों में, लेकिन ये दोनों रहनुमा इस मामले में फंसे हुए हैं। नोटिस जारी हुआ है, बिल्कुल फैसला नहीं हुआ। चलें जी, आपको मुल्तान मेट्रो का जिक्र करते हैं। इफ्तिताह हो चुका, वज़ीर आज़म वहाँ मौजूद थे, उन्होंने कहा कि नया पाकिस्तान देखना है तो मुल्तान देख लें। और फैसलाबाद, सरगोदा और बहावलपुर में मेट्रो बस का ऐलान कर दिया गया है। शहबाज शरीफ साहब को वहाँ जावेद हाशमी साहब को देख के बड़ी खुशी हुई। नवाज शरीफ साहब को भी कुछ खुशी वो हुई, भी उनके चेहरे के तासुरात भी थे। तो जावेद हाशमी साहब को इनविटेशन और मौसूल हुआ। हमें मेयर कराची भी ज्वाइन कर चुके हैं, आपसे भी बात करते हैं। अब पहले जावेद मेट्रो की बात हाशमी करें। साहब जो हैं उनका तो ये हुआ कि उसी तकरीब में उनको इत्तला मिली कि उनके बहनोई जो हैं जी, नजीर शाह हाशमी, जी, उनका इंतकाल हो गया। बिल्कुल, तो वो यहाँ से फौरन जाना पड़ा उनको। अल्लाह ताला उनकी मग़फ़िरत करे और हमारी हमदर्दी जो है उनके साथ है। अच्छा, अब 30 अरब रुपया लगा है इस पे, 28 अरब 50 करोड़ हाँ, कह कर। बस। और ये 1 लाख अफराद और 18 बड़ी तनकीद हो रही थी, हमारे बहुत से दोस्त कर रहे थे, लेकिन अब मुल्तान के जितने भी कालम निगार हैं हमारे, नसीम शाहिद साहब भी और दूसरे, वो कह रहे हैं कि मुल्तान जो है वो एक जदीद शहरों में शामिल हो गया है। उसमें अब एक नई दुनिया जो है उसने आंख खोल ली है। 90,000 लोग जो है उससे फायदा उठाएं। 1 लाख कह लें, 95 का फिगर आया है। अब उसमें वो कहते कि अस्पतालों की हालत बुरी है, वो मैं बाद में बात करता हूं, वो ठीक है, उस पे बात करते हैं उनकी। आप लेकिन प्रोग्राम ये के दो आखिर में। चीजें अलग अलग है। बिल्कुल। अस्पताल भी ठीक होने चाहिए, स्कूल भी ठीक होने चाहिए, और उसके साथ ही लोगों को सहूलत मिलनी चाहिए ट्रांसपोर्ट की भी। शाम साहब मुख्तसर ये बताएं, फिर वसीम अख्तर साहब वेट कर रहे चलिए हैं, उनको अब ले लें आप। चलिए उनसे पहले बात कर देते हैं। अस्सलाम वालेकुम वसीम भाई। वालेकुम सलाम। अच्छा जनाब, हमें ये इत्तला मिली, खबर पढ़ के बड़ी तशवीश हुई कि आपकी जान को खतरा है। महकमा दाखिला सिंध ने इंतबाह भी की है। किसकी जानिब से आपको खतरा है और क्या कोई बराह रास्त धमकी भी आपको वसूल हुई है कहीं से? शामी साहब को सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जनाब, तबीयत ठीक है आपकी? अल्लाह का शुक्र है। ऐसा है कि मुझे लेटर मिला था, हालांकि वो कॉन्फिडेंशियल और उस पर काफी चीजें लिखी हुई थी जब मिला था, सीक्रेट और कॉन्फिडेंशियल और बहुत सारी चीजें, तो मैंने खुद ही पढ़ के खामोश होकर बैठ गया था। ये सिंध हुकूमत की तरफ से था जी, होम डिपार्टमेंट। होम डिपार्टमेंट। तो उसमें फिर कॉपीज जो थी वो मुख्तलिफ जगहों पे थी, रेंजर्स के कॉपी गई हुई थी, ISI, MIA, IB, जो भी एजेंसी। जी। उसके बाद तो आपको फिर बड़ी सिक्योरिटी फराहम करनी चाहिए थी, बड़ी फुल प्रूफ। बस क्या कहूं कि शामी साहब, आप मुझसे ज्यादा पूरे मुल्क को जानते हो। जो होना चाहिए वो हो नहीं रहा। माशाल्लाह आप लोग डिस्कस कर रहे थे, मुझे खुशी हो रही थी कि मुल्तान में तरक्की हो रही है और पंजाब में हो रही है, होनी भी चाहिए। और जरूरी नहीं है कि मेट्रो में हो और अस्पतालों में भी हो जाए। अस्पताल की भी बारी आ जाएगी। शहबाज शरीफ साहब हो सकता है अस्पतालों में बाद में आ जाएंगे, मगर डायरेक्शन तो ले ली ना, ठीक, तो बड़ी अच्छी बात है। अफसोस मैं कंपेयर अपने यहाँ सूबे से करता हूँ, मुझे अफसोस होता है कि ये सूबा सबको चला रहा है, पूरे मुल्क को कमा के देता है, मगर इसका हाल क्या हाल है सबके सामने है। मेरी सिक्योरिटी का मामला ये है कि जो लेटर मुझे मिला तो मैंने कोशिश की कि भाई CM साहब की नॉलेज में भी लेके आया हूँ, और क्या नाम है, होम सेक्रेटरी, इन सब की नॉलेज में, कमिश्नर कराची, उन्होंने लेटर भी लिखा है होम सेक्रेटरी को। मेरे पास एक मोबाइल है। जब मैं मेयर बना था तो मुझे एक जेल से मेयर बना था तो जेल में था मैं, 2-4 महीने बाद निकला बाहर। एक मोबाइल दे दी थी। 2 पुलिस वाले होते हैं पीछे, एक आगे बैठता है, एक ड्राइवर होता है। ठीक। और ज़ाहिर है मेरा विजिट हर जगह होता है, सड़क पे भी, पुल पे भी, कचरे के ढेर पे खड़ा हुआ होता हूँ। तो मुझे कोई शौक नहीं है। मेरे को अल्लाह ने और पार्टी ने काफी जगहों पे ऐसे ओहदे दिए हैं जहाँ प्रोटोकॉल भी देखा है मैंने। अच्छा वसीम भाई, असल में तो आपकी जो सिक्योरिटी तो आपको बड़ी ऐसी मिलनी चाहिए जो
یعنی خطرے کے مطابق ہو، یعنی ہیں بھی خطرے کا مقابلہ کرنے اچھا کے وسیم لیے۔ بھائی، ایک تو یہ کہ وقت کم ہے، ہم چاہ رہے ہیں آپ سے بہت تفصیلی بات کریں۔ 100 دن کا آپ کا جو معاملہ تھا کچرا اٹھانے کا، پھر اختیارات کا جو معاملہ تھا، اچھا میری گزارش پہلے سن لیں، میں چاہ رہا ہوں کہ کسی اور دن بھی آپ سے ان باقی معاملات پر تفصیل سے بات کریں، آپ ہمارے ساتھ وعدہ کریں ٹائم آپ دیں گے۔ اور دوسری بات یہ کہ یہ بھی میں نے کہیں پڑھا اور سنا بھی دوستوں سے، کوئی ان تھریٹس میں کوئی ساؤتھ افریقہ کا ذکر بھی ہو رہا ہے؟ دیکھیں جو لیٹر مجھے ملا نا اس کے اندر کافی ڈیٹیل تھی، ساؤتھ افریقہ کا بھی اس میں ذکر تھا، مگر پوائنٹ یہ نہیں ہے، ہمیں یہ نہیں دیکھنا چاہیے کون سا افریقہ اور چائنا کہاں کا ہے، یہ نہیں دیکھنا چاہیے۔ میں میئر ہوں کراچی کا، سب سے بڑا شہر ہے، میں باہر نکلوں گا، جس قسم کی تھریٹ ہے حکومت کی ذمہ داری ہے جان مال کی حفاظت، تو ہر ایک کی کرے، وہ میں اکیلا نہیں ہوں، عام آدمی کی بھی کرنی چاہیے۔ مگر میں جب روڈ پہ کھڑا ہوں، امپورٹنٹ ہوں، اور مجھے اگر مار کے کوئی چاہتا ہے کہ حالات خراب کرے تو گورنمنٹ کو چاہیے کہ جس طرح سے تھریٹ ہے اسی قسم کی وہ دے سیکورٹی، تاکہ میں اپنا کام پورا کر سکوں جو مجھے عوام نے مینڈیٹ دیا ہے۔ یہ ریکویسٹ ہے آپ کے توجہ سے بھی، جو بھی یہ تو ظاہر ہے کہ اگر یہ کام نہیں ہوتا اور ان کو خطرے کی اطلاع بھی دی جاتی ہے تو پھر کس کے ہاتھ پر لہو تلاش کرنا چاہیے؟ وسیم بھائی مختصر بتا دیں، تفصیلی بات تو پھر ہوگی۔ 100 دن میں کچرا اٹھانا تھا، کہاں تک پہنچا یہ کام؟ دیکھیں کچرا اٹھانے کا جو 100 دن کا تھا نا وہ آئیڈینٹیفائی کی تھی کچھ یوز، اتنے وسائل اختیارات نہیں ہیں ہمارے پاس۔ ٹھیک ہے، چلیں پھر کسی اور روز تفصیل سے بات کریں گے۔ بہت شکریہ آپ کے وقت کا۔ فاٹا کو ضم کیا جا رہا ہے جی کے پی کے میں؟ نہیں، یہ تو جو کمیٹی بنی تھی سرتاج عزیز صاحب کی قیادت میں، اس کمیٹی نے یہی ریکمنڈیشن کی تھی، اور پھر وہاں کے لوگوں سے مل کے وہاں لوگوں کی بڑی تعداد جو ہے، اور نوجوانوں کی بھی اور جدید تعلیم یافتہ لوگوں کی بھی، اس کی خواہش یہی تھی۔ قومی اسمبلی میں بھی اس پہ بحث ہوئی، مولانا فضل الرحمان کی رائے اس میں مختلف تھی، ان کو منا لیا گیا، لیکن ان کو منا لیا گیا ہے، اور کہا جی اچک زئی صاحب کو منانے کی ضرورت نہیں ہے فی الحال۔ اب یہ ایک وقت لگے گا، 5 سال کے عرصے میں یہ پروسیس کہتے ہیں مکمل ہوگا، لیکن اس کے لیے فاٹا میں بہت ڈیولپ کرنا پڑے گا، دوسرے صوبوں کو کچھ قربانی بھی دینی پڑے پروگرام گی۔ کا وقت اب ہو گیا ختم، یہ موضوع بھی تفصیل طلب آپ سے ہم سنیں گے تفصیل میں اس کے اوپر۔ طارق صاحب لاہور سے تھے، عبدالجبار صاحب بہاولپور سے تھے، اور بھی کالر سے موجود، ان سے بھی پھر کسی اور روز بات ہوگی۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔